बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल मदीहा अल्मास आपके साथ है। नाज़रीन ग्रामी, आज का जो मेरा वीलॉग, इस वीलॉग में कुछ बात करेंगे कुछ अहम ख़बरों की। ख़बर ये है नाज़रीन ग्रामी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से अब रेफरेंस दायर किया जा रहा है, और ये रेफरेंस जो है ये आज कल में दायर कर दिया जाएगा, यानी कि आने वाले दिनों में ये रेफरेंस जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हवाले से दायर किया जा रहा है, फ़ाइल किया जा रहा है। इस रेफरेंस के बारे में आज के इस वीलॉग में कुछ डिटेल्स आपके सामने रखूँगी, और साथ ही साथ नाज़रीन ग्रामी, अब खान साहब का जो इद्दत पे निकाह केस था, इस केस में फ़ैसला आने के बाद जैसे ही नज़र आ गया है कि खान साहब जो है उनको रिलीफ मिलने जा रहा है, तो अब एक और नैब रेफरेंस इमरान खान पर डालने की तैयारियां हुकूमत की जानिब से की जा रही हैं। ये नैब रेफरेंस जो है ये किस किस्म का होगा, और ख़ान साहब के गिरद घेरा किस तरह से अब मज़ीद टाइट किया जाएगा, किस तरह से खान साहब जो हैं ताकि उनको एक लंबे अरसे के लिए जेल के अंदर रखा जाए, जबकि दूसरी जानिब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से यानी कि इमरान खान साहब की जानिब से कुछ लचक का मुजाहिरा किया जा रहा है। और लचक का मुजाहिरा इन सेंस के उन्होंने टास्क सौंपा है, ख़ास बंदे माने जाते हैं महमूद ख़ान अचकज़ई साहब, जो कि तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आइन के जो सरबराह हैं, उनको उन्होंने ये टास्क सौंपा है, और उनको अब टास्क ये सौंपा गया है कि वो मुज़ाकरात करें। अब वो मुज़ाकरात किस तरह से किए जा रहे हैं, एक गोल मेज़ कॉन्फ्रेंस बुलाई जा रही है। नाज़रीन ग्रामी, ये जो गोल मेज़ कॉन्फ्रेंस है, आज के इस वीलॉग में इस गोल मेज़ कॉन्फ्रेंस ये किस किस्म की होगी, किस किस को मुज़ाकरात के लिए बुलाया जाएगा, तमाम तर डिटेल्स जो हैं आज के इस वीलॉग में मैं आपके सामने रखूँगी। नाज़रीन ग्रामी, सबसे पहले तो इस रेफरेंस की जानिब हम बढ़ते हैं, जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से फौरी तौर पर रेफरेंस दायर किया जा रहा है, फ़ाइल किया जा रहा है। ये रेफरेंस बेसिकली ये रेफरेंस जो है किसके ख़िलाफ़ दायर किया जा रहा है, तो सलमान अकरम राजा साहब जो हैं उनकी जो होने वाली आज मुलाकात है इमरान खान साहब के साथ, उस मुलाकात में ना सिर्फ बहुत सारे जो पॉइंट्स हैं, नुकात हैं, आने वाली जो सियासत है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, उसके बारे में कुछ स्ट्रेटजी, कुछ प्लान दिया जाएगा इमरान खान साहब की तरफ से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को सलमान अकरम राजा के थ्रू, और सलमान अकरम राजा जो हैं वही इस स्ट्रेटजी को इम्प्लीमेंट करवाएंगे, और बाकी जो लीडरशिप है उसको भी कन्वे करेंगे। बेसिकली इस मुलाकात का पर्पस भी यही है कि इस रेफरेंस के बारे में भी इमरान खान साहब को बताया जा सके, और रेफरेंस जो है जी ये दायर किया जा रहा है चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट जस्टिस सामिर फारूक साहब के ख़िलाफ़। रेफरेंस बेसिकली इस वजह से, आपको याद होगा नाज़रीन, टीरियान वाइट केस जो था उसमें पहले से 2 रुकनी बेंच था, और उस बेंच में जो फ़ैसला आ चुका था, जिन जजेस की राय सामने आई थी, उस राय के बाद एतराज़ सबसे बड़ा ये उठाया जा रहा है कि चूँकि फ़ैसला दे दिया गया था, और उसके बाद चीफ जस्टिस की जानिब से ये एक नया बेंच बना दिया जाना, उस पर एतराज़ उठाया जा रहा है कि जब फ़ैसला आ चुका था तो फिर एक नया बेंच उजलत में, बौखलाहट में किसके कहने पे और क्यों बना दिया गया। सबसे पहले ये इनके पास एक वैलिड पॉइंट है। अथेंटिसिटी की अगर मैं बात करूँ इस रेफरेंस की, तो अथेंटिसिटी इसकी ये है कि ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से कोई हवा में तीर अब की बार नहीं चलाया जा रहा है। लीडरशिप के और लीडरशिप पर और लीडरशिप के फैसलों पे बहुत ज़्यादा एतराज़ उठाया जाता है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, लेकिन ये जो रेफरेंस दायर किया जा रहा है चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट के ख़िलाफ़, इस रेफरेंस में बाकायदा तौर पर जो सीनियर कानून दान हैं उनसे मुशावरत की गई है पहले, और फिर मुशावरत करने के बाद फ़ैसला हुआ कि ये रेफरेंस इस तरह से, और ये रेफरेंस कब और कैसे दायर करना है। तो रेफरेंस में कहा जा रहा है कि आने वाले दिनों में अगर इस पे फौरी तौर पर ये रेफरेंस जो है ये दायर हो जाता है, इस पे कार्रवाई का कानूनी तौर पर आगाज़ कर दिया जाता है, तो इसका अल्टीमेटली और बहुत जल्द फैसला पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को सियासी तौर पर होने वाला है। नाज़रीन ग्रामी, ये भी कहा गया कि इल्तवा जो है वो किया गया, ताख़ीरी हरबे इस्तेमाल किए गए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जितने भी केसेस है जो कि चीफ जस्टिस इस्लामाबाद की जो अदालत के अंदर लगे हुए थे, उसमें पूरी कोशिश की गई कि फ़ैसले इमरान खान के ख़िलाफ़ हों, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ख़िलाफ़ हों, या फिर उनमें उनको लिंगर ऑन किया गया, उस पर ज़ेर इल्तवा रखा गया मुकदमात को, फ़ैसले बहुत ताख़ीर से दिए गए, और एक सबसे बड़ा एतराज़ ये उठाया जा रहा है, और इसी वजह से ये रेफरेंस जो है ये दायर किया जा रहा है। नाज़रीन, एक और रेफरेंस, नैब रेफरेंस, जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी इमरान खान जो हैं उनके ख़िलाफ़ दायर किया जाएगा। हुकूमत की जानिब से ये प्लान जो है, ये स्ट्रेटजी जो है, ये तरतीब दी जा रही है। होगा कुछ इस तरह से कि इद्दत पे निकाह केस जो है इसका जैसे ही फैसला आएगा, और बज़ाहिर तौर पे जो नज़र आ रहा है कि खान साहब को एक बड़ी हद तक रिलीफ मिलने जा रहा है, और इस रिलीफ मिलने के ख़दशे के पेश नज़र अब ये तैयारी की जा रही है
کہ نیب کا ایک اور ریفرنس جو ہے وہ دائر کیا جائے گا، اور وہ ریفرنس کیا ہے؟ اس ریفرنس کی طرف تو میں بعد میں آتی ہوں۔ نیب ریفرنس جو نیا ایک پنڈورا باکس خان صاحب کے خلاف کھولا جا رہا ہے، ان کی اہلیہ بشریٰ بی بی کے خلاف بھی، ان دونوں کے خلاف ایک نیا نیب ریفرنس آ رہا ہے۔ لیکن آج جو اہم ڈیولپمنٹ سامنے آئی ہے خاور مانیکا صاحب کی طرف سے، وہ یہ ہے بانی پی ٹی آئی بشریٰ نکاح کیس کے مجرم ہیں، یعنی کہ آج خاور مانیکا صاحب نے ایک پریس کانفرنس کی ہے۔ اس پریس کانفرنس میں انہوں نے کہا ہے کہ بشریٰ بی بی اور عمران خان نکاح کیس کے مجرم ہیں۔ خاور مانیکا نے مزید یہ کہا کہ بانی پی ٹی آئی کو ایسی کیا جلدی تھی کہ عدت پوری نہیں ہونے دی اور نکاح کر لیا۔ اچھا، وہ کہتے ہیں کہ عدت کے 39 دن میں نکاح کے غیر شرعی کام کو قانونی بنانے کے لیے زور لگایا جا رہا ہے، اور ابھی تک یہ اس کو پروف نہیں کر سکے ہیں۔ پاکستان تحریک انصاف پہ یہ الزام لگایا جا رہا ہے۔ خاور مانیکا صاحب ابھی بھی باز نہیں آ رہے ہیں۔ خیر، جب بھی کوئی نئی پریس کانفرنس کرتے ہیں، میڈیا ٹاک کرتے ہیں، تو اس پہ ایک نیا شوشہ چھوڑ دیتے ہیں۔ یہ بھی ایک شوشہ ہی ہے۔ انہوں نے کہا جی کہ سلمان صفدر کہتے ہیں کہ 39 دن میں عدت ختم ہو جاتی ہے، اور کوئی ایسا میڈیکل سرٹیفکیٹ ہوگا اور میڈیکل ایشو ہوگا جس کی بنا پر 39 دن میں ہی نکاح کرنا پڑا۔ انہوں نے کہا کہ 1 جنوری کو چھپ کر نکاح کیا گیا۔ بانی پی ٹی آئی عمران خان نے ان کے اہلیہ کے ساتھ، ان کی سابقہ اہلیہ کے ساتھ، یعنی کہ بشریٰ مانیکا کے ساتھ، بشریٰ بی بی کے ساتھ، اور چھپ کے نکاح کیا 1 جنوری کو، اور اس کے بعد انہوں نے کہا کہ پھر 18 فروری کو دوبارہ یہ نکاح کیا گیا، یعنی کہ ان کے اکارڈنگ اب 2 یہ نکاح بتائے جا رہے ہیں۔ ایک وہ کہہ رہے ہیں جی خاور مانیکا صاحب کے جو اجلت نہیں کیا گیا، 39 دن صرف عدت کے ہوئے تھے، اس میں 1 جنوری کو، اور پھر دوسرا نکاح وہی نکاح جو ہے یہ 18 فروری کو ہوا، یعنی کہ ایک نیا شوشہ چھوڑا گیا۔ اور وہ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف جو ہے مکمل تیاریاں کر رہی ہے، کوشش کر رہی ہے کہ اس نکاح کو شرعی ثابت کر دیا جائے۔ اچھا جی، اب نیب ریفرنس کس طرح سے ڈالا جا رہا ہے؟ توشہ خانہ میں نیب ریفرنس ڈالا جا رہا ہے عمران خان کے اوپر۔ یہ خبر آپ کو دے رہی ہوں، آپ دیکھ لیجئے گا۔ جیسے ہی خان صاحب کے یہ عدت کے نکاح میں ان کو کچھ ریلیف ملے گا تو فوری طور پر نیب ریفرنس ڈال دیا جائے گا، اور پھر خان صاحب کی ایک لمبے عرصے تک کی ایک گرفتاری جو ہے اس کو عمل میں لایا جائے گا۔ یہ بھی ایک طریقہ جو ہے یہ ڈھونڈا جا رہا ہے حکومت کی جانب سے، اور اس میں کہا جا رہا ہے کہ کچھ توشہ خانہ کی جو گھڑیاں ہیں اب کی بار وہ منظر عام پر آئیں گی، اور اس میں بشریٰ بی بی اور عمران خان کو پھنسایا جائے گا، یعنی کہ اور ان کو مزید ان کی گرفتاری جو ہے اس کو لمبا کیا جائے گا۔ یہ ریفرنس بھی آنے والا ہے، آپ دیکھ لیجئے گا، نیب ریفرنس ہوگا۔ ناظرین گرامی، اب حالات جو ہیں کچھ عمران خان کی جانب سے کہا جا رہا ہے کہ محمود خان اچکزئی صاحب جو ہے ان کو ٹاسک سونپا گیا ہے۔ ٹاسک یہ ہے کہ اب وہ گول میز کانفرنس بیسیکلی بلانا چاہتے ہیں۔ یہ جو گول میز کانفرنس ہے، اس میں آپ کو بتاؤں کہ کہا جا رہا ہے کہ اس میں نہ صرف کچھ پاکستان پیپلز پارٹی ہوگی، پاکستان تحریک انصاف ہوگی، مولانا فضل الرحمان صاحب جو ہیں ان کو مدعو کیا جائے گا، کچھ سینئر دانشور صحافی ہوں گے ان کو بھی بلایا جائے گا اس گول میز کانفرنس میں، اور تاجر طبقہ بھی ہوگا۔ بوقت ضرورت اگر ضرورت پڑی تو اسٹیبلشمنٹ کو بھی اس گول میز کانفرنس میں بلایا جا سکتا ہے۔ یہ گول میز کانفرنس جو ہے اس کا ٹاسک محمود خان اچکزئی صاحب جو کہ اسٹیبلشمنٹ کے بہت قریبی سمجھے جاتے ہیں، بہت قریبی پاکستان کی سیاست کے اندر مانے جاتے ہیں، ان کو یہ ٹاسک سونپا گیا ہے، اور عمران خان کی طرف سے یہ ٹاسک سونپا گیا ہے۔ یعنی کہ خان صاحب، اب یہ کہا جا رہا ہے کہ خان صاحب چاہتے ہیں کہ مذاکرات ہوں۔ یہ وہی جن کی جانب سے آپ کو یاد ہوگا کہ وہ کہتے تھے کہ میں اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ مذاکرات کر لوں گا، ان کے ساتھ بات کر لوں گا، لیکن نون لیگ کے ساتھ میں ہرگز کسی بھی حالات میں بات نہیں کروں گا، کوئی بھی کسی بھی قسم کے مذاکرات نہیں کروں گا۔ اور اب یہ کہا جا رہا ہے کہ محمود خان اچکزئی صاحب کو یہ ٹاسک سونپا گیا ہے کہ وہ گول میز کانفرنس بلائیں، اور اس میں اگر ضرورت پڑتی ہے اگر تو اسٹیبلشمنٹ کو بلایا جائے، ادروائز اس میں پاکستان پیپلز پارٹی ہو اور مولانا فضل الرحمان خاص طور پہ، اور اس میں سینئر صحافیوں کو بھی بلایا جائے گا۔ تو محمود خان اچکزئی نے کیونکہ کیا خان صاحب کی رہائی جو ہے وہ بہت قریب ہے، بہت جلد خان صاحب رہا ہونے جا رہے ہیں، یا پھر اب خان صاحب کی رہائی کے حوالے سے پاکستان تحریک انصاف کو ایک خاص ٹاسک سونپا گیا ہے ان کی لیڈرشپ کو۔ جیسے کہ لاسٹ میٹنگ ہوئی تھی اڈیالہ جیل کے اندر، تو اس میں خان صاحب نے ان کو وارن کیا تھا کہ آپ باہر جا کے میرے کارکنان کو، پاکستان تحریک انصاف کے سپورٹر کو آپ نے یہ میسج دینا ہے کہ آپ سب ایک پیج میں ہیں، آپ کی اپنی ذاتیات، اپنی کچھ آپ کے ذاتی مفادات جو ہیں وہ نہیں ہے، بلکہ پارٹی کے لیے، پاکستان کی بقا کے لیے، پاکستان کی معیشت کے لیے، پاکستان کی عوام کے لیے ہم سب ایک پیج پہ ہیں۔ خان صاحب نے ان کو متنبع کیا تھا، کہا تھا کہ باہر جا کے اب آپ نے یہ اعلان کرنا ہے، اور اب محمود خان اچکزئی کو یہ ٹاسک، اب دیکھیے یہ جو گول میز کانفرنس ظاہر کی کہی جا رہی ہے، محمود خان اچکزئی صاحب جو ہیں ان کو اور لیڈرشپ کو مزید کیا ٹاسک سونپا گیا ہے، کیونکہ
جو جلسہ کینسل کیا گیا تھا پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے، اس کی بھی ایک ریزن ہے، آئندہ آنے والے ویلاگ میں اس پہ بات کریں گے، لیکن اس جلسے کو کینسل کیا جانا اور ابھی یہ مذاکرات کی ایک نئی پیش رفت اور ایک نیا ٹاسک، اب دیکھیں حالات کس جانب جاتے ہیں، اور دوسری جانب کے جو نیا ریفرنس دائر کیا جا رہا ہے، اس ریفرنس کے بعد اب سیاسی طور پہ پاکستان تحریک انصاف کو کیا فائدہ ہونے جا رہا ہے۔ اس ویلاگ سے مجھے اجازت دیجیے، اپنا بہت خیال رکھیے گا، مجھے آپ کے فیڈ بیک کی بہت ضرورت ہے، میری ویڈیو کو لائک کیا کیجیے اور کمنٹ کے ذریعے اپنی رائے کا اظہار بھی آپ کر سکتے ہیں، میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھا کیجیے، اپنا بہت خیال رکھیے گا، اللہ نگہبان۔